تو فرسٹ رائز آف دی مسلم امہ واز انڈر دی لیڈرشپ آف دی عربز، سیکنڈ رائز آف دی مسلم امہ واز انڈر دی لیڈرشپ آف دی ٹرکس، دی تھرڈ رائز آف اسلام، کہ اب جو اسلام کی اور امت مسلمہ کی قیادت ہے وہ حام کی نسل کو منتقل ہوگی. حالات جس نہج پر جا رہے ہیں شاید پاکستان اور افغانستان مل کر وہ جگہ بن جائیں کہ جہاں پر اسلام کا نظام پورا کا پورا دی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم نافذ کر دیا جائے.